میرے گھر والے غیر مسلم ہیں اور میرے آس پاس کوئی مسکین یا غریب مسلمان نہیں ہے، کیا میں زکاۃ الفطر غیر مسلم مسکین کو یا یتیم کو دے سکتے ہوں یا دے سکتی ہوں؟ نہیں دے سکتی. عید الفطر کا جو حق ہے وہ مسلمان مسکین یا فقیر ہیں ان کے لیے آپ دے سکتی ہیں، اگر آپ اس جگہ پہ رہتی ہیں کہ کوئی بھی وہاں پر مسلمان نہیں ہے تو آپ باہر کہیں پہ دے دیں، اگر وہ بھی نہیں کر سکتی تو جب آپ کے لیے میسر ہو تب آپ دیں، آپ کسی غیر مسلم کو زکاۃ الفطر نہیں دے سکتی. واللہ اعلم. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.